ये रास्ता पानी रख लेते हैं, फिर वापस आएंगे वहां से एक ही बार। तो ये नीचे रास्ता जा रहा है, यहाँ पैदल चलना है या फिर एक काम, रास्ता खराब है, करीब 1.5 किलोमीटर लेके चलते हैं। व्यू है साहब, क्या नज़ारे। यहाँ से तकरीबन 1 किलोमीटर बाकी है जो हम लोगों को पैदल चलना है। गाड़ी लायक नहीं थी हम लोगों की, बड़ी गाड़ी आ सकती है यहाँ पे। नहीं नहीं बिल्कुल भाई, आप कोल्ड ड्रिंक पी भाई, पानी की थैली नजम भाई के पास है और नजम भाई तकरीबन 200 किलोमीटर पीछे हैं। 200 किलोमीटर आते आते इंशाल्लाह हम लोग की प्यास बुझ जाएगी और उनकी लग जाएगी। बस हम ढूंढ रहे हैं अभी कोई हमें जो है ना, वो आखिर भाई हैं, पानी निकाले, पसीना बहा रहे हैं। माशाल्लाह भैया, ये तो बहुत ही مطر بندر بھی پریشان ہوں گے یار منہ جگہ کا نام ہے وادی لجب۔ سامان لے کے چلتے ہیں، 1.5 کلو میٹر پھر کون آئے گا کھانا کھانے کے لیے؟ پانی وانی ہے وہ سب تھوڑا تھوڑا سامان بھائی، واش روم میں گیا تھا، بڑی لمبی لائن ہے، اور دوسرا وہ وہاں آگے پانی وہیں ڈبکی مارنا اندر ہی کرنا۔ ابھی نہیں یار، سب کرتے ہیں، بفنگ کر رہے ہیں۔ چلو موبائل پاس ہی ہے نا میرے، آگے کہیں ہو آتے تو پھر آیا میرے پاس بھی کیا
مطر ایجی مطر مطر ایجی ممکن ممكن ممكن مطر ممكن ممكن ما بالله يبلغ جلدي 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 مطر يجي مطر يجي مطر يجي مطر يجي مطر يجي مطر الله فيك مطر اي والله احسن عشان بعدين امان انا اوه من هذا مرق انت مين هذا انت مين اب اس پہ چڑھ کے اوپر جانا جی جی مجھے معلوم ہے یہ ہے رجال الماء يا حبيبي صديق هو يدي من فوق مو خبر والله نكف اپنا گلے میں بھائی صاحب تو نہیں ہوگا گلا نہیں بارش میں پانی بہت آتا ہے ادھر بارش جب ہوتا ہے نا تو یہ لوگ یہاں سے بھگاتے ہیں یہاں کے جو لوکل ہیں نا وہ یہاں پہ رکنے نہیں دیتے بولتے ہیں نکلو یہاں سے جو یہاں کے رہائشی ہیں نا وہ یہاں پہ کسی کو نہیں رکنے دیتے بولتے ہیں نکلو کیونکہ وادی ہے نا پانی بھر جاتا ہے یہاں تو خطرہ رہتا ہے ڈوبنے کا
بس یار یہ پتھروں نے جو ہے نا کام خراب کیا ہوا ہے. چل چل کے یہ صاحب ابھی جم کرنے لگے ہیں, دیکھیں جی کیا ہوتا ہے ان کے ساتھ. پانی تو خیر گہرا ہے کافی. ماشاء اللہ بہت پیاری جگہ ہے. اللہ تعالیٰ جو دنیا میں خوبصورت ترین جگہیں ہیں یہ بھی ان میں سے ایک ہیں, اور سب نیچرل ہے, کوئی بناوٹ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, آج تک سب ایسے ہی ہے, قدرتی ہے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ دو پہاڑوں کے بیچ میں, دو پہاڑوں کے بیچ میں سے یہ پانی بہ رہا ہے جو کہ اوپر سے وادیوں میں سے ہوتا ہوا نیچے آتا ہے اور یہاں پہ آ کے بہتا ہے, یہاں سے ہو کے گزرتا ہے, کہیں آگے جا رہا ہے پتہ نہیں. تھک گئے بھائی ان پتھروں پہ چل چل کے بہت ہی, اور یہاں سے لوگ اوپر چڑھ رہے ہیں اور اس کے بعد وہاں سے اوپر سے جمپ کریں گے پانی میں. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور نیچرل ویوز ہیں یہ. Thank you.
بھی رہے گی. یہ جی ہے وادی لجب کے بالکل آخر کا ایک نظارہ ہے, دیکھ لیں بھائی آپ لوگ بھی. دو پہاڑوں کے بالکل درمیان میں یہ جگہ ہے اور یہ وہاں سے شروع ہوتی ہے, آگے سے بالکل پہاڑوں کے بیچ میں سے راستہ ہے اور پھر یہ یہاں سے آتے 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 بالکل راستہ اس طریقے سے ایک اچھا نیچرل ایک دم ماشاء اللہ. اللہ کی قدرت دیکھیں کہ اتنے بڑے پتھر کہاں سے آئے یہاں پہ بیچ میں, دائرے کے اوپر سے ہی گرے ہوں گے یہ پہاڑ ٹوٹ کے یا جیسے بھی. بہرحال ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت جگہ ہے یہ. تو آج ہم یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور مزے کر رہے ہیں. یہ ہے اب ہم اندر مین پوائنٹ پہ آ چکے ہیں اس میں اور بہت ہی ماشاء اللہ زبردست جگہ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. اور چاروں طرف سے پہاڑ اور بیچ میں پانی, ماشاء اللہ پہاڑ بھی کافی اونچے ہیں. یہ ہے وادی لجب, بہت ہی سپیریئر جگہ ہے یہ. ایک عجیب سی جگہ ہے جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت ہی ڈسکوری. یہ ہے جی وادی لجب کا راستہ اندر جانے کا, ابھی آپ کو اندر جا کے بھی دکھائیں گے تھوڑا سا. یہ پانی نکل رہا ہے نیچے سے زمین میں سے سب بارشوں کا, اور وادی سے جو پانی آتا ہے بہہ کے وہ ادھر آتا ہے ان دو پہاڑوں کے بیچ میں سے. یہ ہے راستہ تھوڑا, بہت ہی خوبصورت جگہ ہے, ابھی آپ کو اندر جا کے بھی دکھاؤں گا تھوڑا سا. اور یہ تو صرف راستہ ہے اندر جانے کا, تقریباً 1.5 کلومیٹر اندر پیدل جانا ہے آپ کو ایسے یہاں سے. اور یہ پانی بہہ رہا ہے جو بہہ کے آ رہا ہے وادیوں سے, اکا دکا گاڑیاں آ رہی ہیں جا رہی ہیں کیونکہ راستہ بہت خراب ہوا ہوا ہے. لیکن ماشاء اللہ پہاڑ دیکھیں آپ, بہت اونچے اونچے پہاڑ ہیں. یہ ہے جی وادی لجب, ہم لوگ پہنچ گئے یہاں پہ تقریباً 3 گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد, اور یہ راستہ ہے جانے کا, یہ راستہ ہے جانے کا. تیسری چوتھی دفعہ گر رہا ہے, یہ کیا ہو گیا بھائی؟ یہ تو صحیح نہیں ہے وہ. یہ ہے جی وادی لجب, اور ابھی بھی ہم صحیح جگہ پہ نہیں پہنچے جو مین پوائنٹ ہے. یہ جو ہے راستہ بہت خراب ہو گیا ہے بارش کی وجہ سے, اور
پانی آیا ہے وادیوں سے بہہ بہہ کے، تو اس وجہ سے پتھر بھی بہت آ گئے، ورنہ یہ ایسا نہیں تھا پہلے۔ اور یہاں پہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سگنل کسی نیٹورک کی نہیں آ رہے، کوئی نیٹورک کا سگنل نہیں آتا یہاں پہ۔ اللہ شفتو کیا مچھلیاں پکڑ رہا ہوں، مویا کہاں سے آ رہا ہے پانی، مچھلیاں تو پکڑوں گا۔ غسیل ہے نا انت، انت غسیل ہے نا، غسیل سرویشا چلے آگے، ہاں ہاں چلو چلو آگے چلو۔ یہ ہے وادی لچھپ کا، بالکل اندر آ کے ہم لوگ یہ وہ بنا رہے ہیں ویڈیو، بالکل مین پوائنٹ سے تھوڑا اندر آ کے بہت اونچے اونچے پہاڑ ہیں، درخت ہیں اور پانی، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بہت خوبصورت جگہ ہے۔ پانی کے آبشار گر رہے ہیں ایک دو جگہ پہ، آگے وہ بھی دکھاتا ہوں میں آپ کو، وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں آگے چل کے۔ آ جائے آ جائے، چلو چلو چلے آ جائے آ جائے، بند جمپ نہیں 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 آگے ہے کچھ ایسی راستہ ہے، نہیں پھر رہنے دو،
بہت زبردست جگہ ہے. یہ ادھر سے آگے نہیں جا سکتے, پانی زیادہ ہے. نہیں موبائل شوبائل سب گیلا ہو جانا. موبائل ہاتھ میں اوپر کر لیں. چلیں شرٹ اتار دوں. پورے نہیں اتارنا. شوز کیوں اتارے تم نے؟ یہ لوگ چڑھے کدھر سے؟ وہ بچ گیا اس کا سر, سر بچ گیا اس کا. اس کا سر بچ گیا آکاسم. یلا خلوچی انزا اب مارے گا یہ. والله
قاسم راستہ ہے جمپ یہ مار رہے ہیں مزے ہم لے رہے ہیں وہی تو میں سوچ رہا ہوں گیا کدھر سے قاسم کدھر سے قاسم کدھر ہے راستہ نہیں نا ٹھیک ہے رسی سے اوپر جانا ہے نہیں یار ہم وہاں ڈھونڈ رہے ہیں ہمیں رستہ ہی نہیں مل رہا یار قاسم اترنا بھی تو ہے قاسم اوپر نہیں جاؤ واپس اترنا مشکل ہو جائے گا ساقی بھائی افسوس ہو جائے گا کہ یہاں پہ آگے اوپر نہیں گئے یار مسئلہ یہ سامان بھی ہے نا چلو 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 شاباش نعرہ تکبیر انت مشکلہ بول بسم اللہ لا يا خال شو لقيت يا ولد تعال من هناك من هناك اخذ العوني ولا لا من ورا الصخر اقول مش قطع كلها انا لا اقوم بها اوه ما تطلع يا ولد انا وقع لي انت طلع يا وقع لي یا سلطان ویڈیو بنا رہا ہوں شاباش سلطان اللہ اکبر تعال تعال ابو طريق تعال وين انت تعال تعال کون آئے گا قاسم چشمہ اچھا سنبھالنا اپنا مار رہے ہو کیا یار دیکھ لو تم میں منع کر رہا ہوں آ جاؤ آ جاؤ نہیں مارو نہیں مارو نہ مارو قاسم بھائی میں تو نہیں ماروں گا سیدھی سی بات ہے وہیں سے واپس جاؤں گا جم نہیں مارنا مشکل ہے ماس ہوئی جم کی وہ کدھر ہے نہیں مارنا کیسے جم نہیں مارنا اس طرف دیکھیں کیا ہے Thank you.
ہم لوگ یہ جو لکڑی ہے لکڑی کے ساتھ یہ جو چھوٹا سا چھید ہے اس میں سے ہم لوگ ابھی نکل کے ادھر آئے ہیں اس میں سے آئے نکل کے ہم صحیح بات ہے پہنچے یہ اس کا اینڈ اس سے آگے اب جانے کا راستہ نہیں ہے یار میں بوتل لے کے آتا ہوں پینے کا پانی یہی ہے منہ تو اس طرف ہے ہاں قاسم تیرنا نہیں مارے ہوا انتر ہو قاسم نہ مارو یار نہیں مارو نہیں مارو ڈرا رہے ہو سکتا ہے میرا ہی لکھا ہوا ہونا انت انت ہم سعود ایک چٹھی آ رہی ہے ما في خوف ركب جوا خوف ركب برا قاسم بابو آ جاؤ واپس آ جاؤ انت ابو جم ہاں قاسم نہیں مارنا جم نہیں مارنا ہاں نہیں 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 صحیح بتا رہا ہوں میں نہیں مارو نہیں مارو جم خالا سانا سوا گھنٹہ آ جاؤ بپو حضرات اب سینے تک تو ڈوب گئے بھائی بیگ اتار کے جانا پانی گہرا ہے نہیں آگے نہیں ہے پانی گہرا زیادہ ادھر ہے بس تھوڑا